आज के इस इफ्तिताहिया तकरीब के सदर सईद अहमद होटल वाले असम्बली इलेक्शन होने के बाद समाजवादी पार्टी की आजमपुरा, हसनपुरा, अजीज कल्लू स्टेडियम और एतराफ के इलाकों के लिए एक राब्ता ऑफिस का इफ्तिताह आज होने जा रहा है। इस्माइल पलम्बर, आमिन केपी, हमारे मोहसिन भाई और उनके तमाम ही साथी यहाँ से फलाई कामकाज करेंगे। हमको ये भी पता है और जो लोग ये जिम्मेदारी लिए हैं यहाँ कामकाज की, उन्हें भी पता है कि इस इलाके से हमें वोट नहीं मिली। जिन्हें वोट मिली 6 महीना हो गया, वो शहर में क्या फलाई काम कर रहे हैं, शहर की क्या नुमाइंदगी कर रहे हैं, ये भी अब हमारे सामने है। ये पूरे इलाके में हर वक्त जरूरत रहती है कामकाज की, मगर मुझे नहीं लगता कि वोट लेकर जाने के बाद वो यहाँ कोई एक चक्कर भी लगाए हो या कोई ऐसी ऑफिस खोले हो जहां से अवामी कामकाज किया जा सकता। किसी एमएलए, किसी कारपोरेटर या किसी एमपी को अगर अवाम चुनकर देती है तो उसके लिए ये जिम्मेदारी होती है कि उसके छोटे छोटे कामकाज से लेकर बड़े बड़े काम किए जाए, जरूरत के हिसाब से उसके कामकाज किए जाए। आज लोग मेडिकल लाइन से कामकाज के लिए परेशान रहते हैं, लोग फाइल लेकर ये ऑफिस से वो ऑफिस घूमते रहते हैं। हमारी आगरा रोड की ऑफिस पर भी इस इलाके से भी बहुत से लोग आते हैं। हमें ये भी पता है कि एमएलए की अपनी एक पावर होती है कि उसके एमएलए का लेटर लगाने से बहुत से लोगों का इलाज हो सकता है। उसके बाद उन्हें एक लेटर नहीं मिलता, वो दर दर भटकते हैं। हमारे जैसे लोगों के पास आते हैं, हमसे जो बन पड़ता है हम वो करते हैं। मैं यहाँ आए हुए तमाम ही लोगों से यही कहूँगा, जो साथी यहाँ काम करेंगे, कि सियासत में रहने का मतलब ही ये है कि फलाई काम, अवामी काम, लोगों की जरूरत का कामकाज किया जाए। सियासत को कुछ लोगों ने बदनाम इसलिए कर दिया कि वो देख रहे हैं कि जो लोग 1 लाख से ऊपर वोट लेते हैं और वो कोई काम नहीं करते, उसके बाद भी वो मस्त रह रहे हैं, तो लोगों को लगता है कि सियासत में सिर्फ रुपया पैसा, ठेकेदारी करना और मस्त रहना ही ये सियासत है, जबकि सियासत इसका नाम ही नहीं है। सियासत अवामी खिदमत का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है, जहां से अवामी खिदमत की जाती है। अलग अलग सोसाइटी के जरिए, अलग अलग मंच के जरिए, मजहबी तंजीम के जरिए, सोशल तंजीम के जरिए कामकाज फलाई किए जाते हैं। मगर सियासत वाहिद ऐसा प्लेटफॉर्म है जो प्लेटफॉर्म से हर किस्म का कामकाज किया जा सकता है। आप देखेंगे, अगर कोई मजहबी आदमी है या मजहबी तंजीम है तो मजहबी कामकाज करेंगे, कोई सोशल तंजीम है तो वो सोशल कामकाज करेंगी, कोई डॉक्टर की लाइन से कोई तंजीम बनी है तो वो सिर्फ मेडिकल की लाइन से कामकाज करेंगे। मगर सियासत ऐसा प्लेटफॉर्म है, जब तुम्हारे ऊपर कोई कौम मिल्लत का सवाल आए तो सियासी आदमी ही सबसे पहले आगे आता है। अगर कोई सोशल मसला आए तो सियासी आदमी ही कामकाज करता है। अगर कोई मेडिकल का मामला आ जाए तो भी सियासी ही लोग सबसे आगे होते हैं। अगर कोई कोर्ट कचहरी का मामला, कानूनी दुश्वारी अगर किसी को आ जाए तो भी सियासी ही आदमी सबसे पहले आगे आता है। इसका मतलब सीधा सा ये है कि फलाई कामकाज के लिए सियासी प्लेटफॉर्म से बड़ा कोई प्लेटफॉर्म नहीं होता। इसलिए सियासत में अच्छे लोगों को आना चाहिए, नौजवानों को जुड़ना चाहिए और इस प्लेटफॉर्म से अवामी खिदमत करना चाहिए, जिसका सिला इंशाअल्लाह उनको दुनिया में भी मिलेगा और आखिरत में भी मिलेगा। मैं इस इफ्तिताई तकरीब में आज आया हूं और जो भी ऑफिस का काम काज करेंगे, मैं उन सभी लोगों को, इस्माइल पलम्बर, आमिन केपी, मोहसिन भाई और उनके तमाम साथियों को मुबारकबाद देता हूं कि वो इसी तरह लोगों का काम काज करते रहें
اور عوام سے بھی اور یہاں بیٹھے ہوئے لوگوں سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ جو لوگ کام کاج کرتے ہیں آپ ان کا ساتھ دیجئے، ان کے ساتھ کھڑے رہیے. شکریہ. صدر صاحب اور آپ تمام ساتھیوں، آج جن لوگوں نے، چاہے وہ اسماعیل پلمبر ہوں، آمین بھائی ہوں، محسن بھائی اور ان کے تمام ساتھی، انہوں نے رابطہ آفس کا یہاں شروعات کی ہے. میں یہ مانتی ہوں جس طرح ہم خالق کی عبادت کرتے ہیں، اگر ہم مخلوق کی خدمت نہیں کرتے تو وہ خالق کی عبادت ادھوری رہتی. اس لیے سب سے بڑی بات ہے کہ مخلوق کی مدد کرو، ان کی خدمت کرو. میں نے میرے والد ساتھی نہال احمد صاحب سے سنا تھا کہ لیڈر کسے کہتے ہیں، تو ساتھی نہال احمد صاحب بولتے تھے لیڈر وہ ہے جو سب سے آگے چلتا ہے. آگے چلنے والا شخص وہ ہوتا ہے جو آنے والی تکلیف، آنے والے طوفان، آنے والے حملے کا سب سے پہلے مقابلہ کرتا اور اپنے پیچھے چلنے والوں کی حفاظت کرتا. اگر کوئی لیڈر ایسا ہوگا کہ جو شہر میں آنے والی آفت، قوم پر آنے والی آفت یا اپنے لوگوں پر آنے والی آفت کو چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے تو وہ لیڈر نہیں ہو. میں اس بات کا ان لوگوں کو مبارکباد دیتی ہوں کہ جب مالیگاؤں شہر کہیں SIT، کہیں پولیس کی گنڈا گردی، کہیں سرکاری محکمے میں صرف اقلیت کو پریشان کرنے کی بات ہو رہی ہے کوئی کاغذات کے نام سے، اس وقت اس رابطہ آفس کا انہوں نے شروعات کر کے ایک طرح کی لوگوں کو خدمت خلق کر ان کو سیدھی راہ بتانے کا کام کیا. اگر چاہے وہ راشن کارڈ کا کام ہو، چاہے جنم داخلے کا کام ہو یا سرکاری محکمے کے کوئی بھی کام ہو، میں یہ مانتی ہوں کہ جب سے ساتھی نہال احمد صاحب کا سیاسی طور پر مالیگاؤں شہر سے اقتدار ختم ہو، تب سے مالیگاؤں شہر میں ایجنٹ راج شروع ہوا. پہلے ایسا تھا، میں دیکھا کرتی تھی میرے والد کی آفس پہ کہ ہر چھوٹے سے کام کے لیے بھی لوگ آتے تھے. ساتھی نہال احمد صاحب چاہے FDO میں جانا ہو، چاہے تحصیلدار آفس میں جانا ہو، چاہے اس وقت کی میونسپلٹی بعد میں بنی کارپوریشن کا کام ہو، وہ خود جاتے تھے اور لوگوں کے معاملات کو وہ حل کیا کرتے تھے، پریشانی کو ختم کیا کرتے تھے. اس کی وجہ سے یہ ہوتا تھا کہ کاغذ بالکل صحیح بنتا تھا، لوگوں کے جنم داخلے صحیح بنتے تھے، بوگس کام نہیں ہوتا تھا. جب سے ایجنٹ راج شروع ہوا ہے، ایجنٹ راج کی شروعات اس لیے ہوئی کہ مالیگاؤں شہر سے جو نمائندے آتے ہیں ان کو نہ خدمت خلق کا کوئی جذبہ ہے، نہ قانونی کوئی شعور ہے، جس کی وجہ سے وہ کسی کام میں دلچسپی نہیں لیتے اور لوگ اپنے کام کرنے کے لیے ایجنٹ لوگوں کو لگاتے ہیں. جس کی وجہ سے آج آپ دیکھو کہ مالیگاؤں شہر میں 20 سے زائد لوگ جیل میں SIT کے نام پہ اور جنم داخلے کے نام پہ، جس میں 3 خواتین. تو میں امید کرتی ہوں کہ یہاں جو رابطہ آفس کا آج افتتاح ہو رہا ہے وہ شہر کے لیے، اس علاقے کے لیے ایک قانونی راہ بتانے کا کام کرے گا. جہاں کاغذ کی غلطیاں ہوتی ہیں، بالخصوص مسلمان طبقہ جو مراٹھی نہیں جانتا، اس کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ ہم کو استحصال ہوتا ہے، ہم کو کاغذات نہیں سمجھتے. اس لیے یہ آفس کے ذریعے یہ لوگ بالکل آپ لوگوں کی رہنمائی کریں گے. جہاں ضرورت ہوگی ہماری رہنمائی کی، اگر یہ ہم کو یاد کریں گے تو ہم ضرور ان کی رہنمائی کے لیے یہاں آئیں گے. میں امید کرتی ہوں کہ یہ آفس کا افتتاح یہ علاقے کے لیے بالکل ایسا ثابت ہو جس کے لیے ہماری پریشانیاں کم ہونے کا راستہ نظر آئے. یہ یاد رکھو، جو لوگ کام کرتے ہیں، جو لوگ کام کرتے ہیں، تمہاری مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تمہاری تکلیف میں کھڑے رہتے ہیں، جب وہ تمہارے پاس کسی چیز کی درخواست کرنے آئے تو اس کا ساتھ آپ دیں. ورنہ جب ہمارے شہر میں آفت آتی ہے تو سب سے پہلے بھاگنے والے ذمہ دار ہوتے ہیں. ایسی نوبت نہ آئے. میں دعا گو ہوں اس آفس کے ذریعے اس علاقے کے لوگوں کے لیے ایک روشن باب کی ابتدا ہو. ایسی میں اللہ رب العزت سے دعا کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ یہ آفس آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. یہ کہتے ہوئے میری بات ختم کرتی ہوں.